बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद असद बिन आज़म है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। पिछले कई दिनों से पूरे मुल्क में एक अहम जो वाक़या गर्दिश कर रहा है सोशल मीडिया पर जो है वो इसको ज़िक्र किया जा रहा है। लोग स्टोरीज़ लगा रहे हैं, जो है पोस्ट शेयर कर रहे हैं और तरह तरह की हमें मीम्स का भी सामना करना पड़ रहा है। सैयदा दुआए ज़हरा काज़मी और निम्रा काज़मी का जो वाक़या पेश आया, पहले तो इसे एक अगवा का रंग दिया गया कि इन दोनों बच्चों को अगवा किया गया। इनकी उम्र जो है 14 साल बताई गई। इसके अलावा जो ये वाक़यात हैं ये दिन ब दिन जो हैं वो बढ़ भी रहे हैं। इस हवाले से हम बहुत से ऐसे केसेस होते हैं जो कि मीडिया पर उस तरह से हाईलाइट नहीं होते जिस तरह से ये 2 केसेस सामने आए हैं, और यकीनन होने भी चाहिए, क्योंकि अगर जब तक इन वाक़यात का और इन मसाइल का हल नहीं निकाला जाएगा, ये वाक़यात हमारे रोज़ बरोज़ पेश आते रहेंगे। और यकीनन ये जो 2 वाक़यात, ये चंद वाक़यात अब से कुछ दिनों पहले रोनुमा हुए, तो उनमें ये इसलिए भी हाईलाइट हुए कि मीडिया पे बहुत ज़्यादा इसको ज़िक्र किया गया और इसको बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट हुई इस पर। लेकिन सवाल तो ये उठता है कि ये जो वाक़यात बढ़ क्यों रहे हैं इतनी तेज़ी से? ऐसे बहुत से वाक़यात हैं जो कि रिपोर्ट नहीं हो पाते और जो मुझ तक या आप तक नहीं पहुंच पाते, और बहुत से वाक़यात इस वजह से भी छुपाए जाते हैं कि कहीं ये किसी फैमिली की इज़्ज़त का मामला है, किसी फैमिली की बेटी का मामला है, और वो फिर छुपाए जाने की वजह से हम ये देखते हैं कि कुछ अरसे बाद ही वो घरेलू शक्ल में वो निकाह सामने आते हैं और फिर उनका हल निकल आता है। मगर सवाल ये उठता है कि जो घर से भागने की जो चीज़ें हैं या घर से भागने का जो तरीक़ाकार है वो दुरुस्त है या ठीक है या गलत है? आज हम बात करेंगे घर से भागने की आखिर क्या वजूहात होती हैं कि एक बच्ची जो 14 साल की है, 13 साल की है या 15 साल की है, वो घर से क्यों भागने पे मजबूर हो गई है? क्या घर वाले उसकी बात नहीं सुन रहे? क्या घर वाले उसके काम से या उसकी पसंद से वाकिफ़ नहीं है? सवाल तो ये भी उठता है कि क्या वालिदैन ये नहीं जानते कि उनके बच्चे क्या कर रहे हैं? उनके बच्चे किससे राब्ता कर रहे हैं? उनके बच्चों से कौन राब्ता कर रहा है? उनके बच्चों की जो है वो किससे और किस तरह मुलाकातें हो रही हैं? हमारे बच्चे जो हैं गैर मौजूदगी में हमारी क्या जो है वो एक्टिविटीज़ में जो शामिल हैं या किन इन्वॉल्वमेंट उनकी किन कामों में है? तो ये सबसे अहम ज़रूरी बनता है कि वालिदैन की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों पर चेक एंड बैलेंस रखें। वो किससे मिल रहे हैं, वो किस से राब्ता कर रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है। उसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि अगर कोई लड़की जिसको आप पसंद करती है, अगर किसी की जो है वो रज़ामंदी शामिल है, तो वो भी एक अहमियत रखती है। हमारे यहाँ बदकिस्मती से बड़े अफ़सोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे यहाँ फैमिलीज़ में अक्सर वो बेशतर ये होता है कि ख़ानदान से बाहर शादियाँ नहीं होती हैं। अक्सर ये हम देखते हैं कि अगर सुन्नी है तो सुन्नी ये चाहेंगे कहीं उनकी बेटी जो है वो शियाओं में ना जाए, या शिया अगर अहले तशी जो हैं वो ये चाहेंगे कि वो सुन्नी में ना जाए। यहाँ तक कि हम ख़ानदान और बरादरियों में बँट जाते हैं जब हम अपने बच्चों की शादियाँ करते हैं, और ख़ुसूसन जब हम अपनी बच्चों की शादियाँ करते हैं तो अक्सर ये भी होता है कि जो सैयद फैमिली हैं वो बाहर शादियाँ नहीं करती हैं अपनी फैमिली से। हालाँकि आपको बताएँ कि शरई तौर पर ये जायज़ है कि आप अपने ख़ानदान से बाहर शादी कर सकते हैं। बाहमी रज़ाबंदी शामिल होना ज़रूरी है। जब बाहमी रज़ाबंदी शामिल है, जब दोनों राज़ी हैं, तो इसमें क्या ही हर्ज है कि दोनों का निकाह करा दिया जाए। मगर अब बात आई है उम्र पर। अब हम ये जो दोनों वाक़यात हमारे सामने रोनुमा हुए हैं, दोनों वाक़यात हमारे सामने जो आए हैं, उनमें सबसे अहम जो बात है वो उम्र का तनासुब है। एक लड़की जो कि किसी को पसंद करती है, वो सिंध से उठकर भागकर जो है वो पंजाब आती है, क्योंकि पंजाब में अगर हम देखा जाए तो सिंध में जो शादी की उम्र है लड़की के लिए वो 18 साल है। बनस्बत अगर हम पंजाब की बात करें तो यहाँ 16 साल औसत उम्र है किसी भी लड़की के लिए शादी करने के लिए। तो उस एक्ट को से बचने के लिए वो पंजाब आती है और पंजाब आके शादी करती है, निकाह करती है, और उसके बाद फिर ये निकाहनामा जो मंजर आम पर आता है। अब वालिदैन का ये कहना है कि बच्ची की उम्र जो है 14 साल है, लिहाजा ये निकाह जो है वो जायज़ ही नहीं है, और इसके अलावा कानूनी तौर पर जो है वो गैर कानूनी है ये निकाह। तो अब ये बहुत से हम मसाइल में का सामना कर रहे हैं। आखिर ये जो ऊँट है वो किस करवट बैठेगा वो तो वक्त ही बताएगा। लेकिन सवाल ये भी उठता है कि
والدین کی ذمہ داری کیا ہے، والدین کیا کر رہے ہیں، کیا وہ اپنے بچوں کی صحیح طرح سے تربیت نہیں کر پا رہے، کیا وہ اس چیز میں ناکام ہو چکے ہیں کہ ان کے بچے کیا کر رہے ہیں، یہ بہت ضروری ہے۔ اور اس کے علاوہ اس مسئلے کا سب سے حل جو ہے وہ یہ ہے کہ اکثر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صرف 16 سال یا 14 سال یا 15 سال کی بچوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوا، بلکہ اگر ہم جاتے ہیں 18 سال، 19 سال، 20 سال، تو اس طرح کے کیسز بھی ہمیں سامنے آتے ہیں کہ جب کسی گاؤں میں، شہروں میں تو یہ مسائل بہت کم ہیں، نہ ہونے کے برابر ہیں، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں دیہات کی، گاؤں دیہات کے، تو وہاں پہ بہت زیادہ ہیں کہ جب خاندان میں ہی شادیاں کروانے کا رواج ہوتا ہے، خاندان سے باہر جو ہے کسی لڑکی کو اجازت نہیں ہوتی کہ وہ شادی کرے، تو اس صورتحال میں اس طرح کے واقعات دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں۔ تو یہی معاشرے کی اشد ضرورت ہے کہ ان مسائل کا حل یہ ہے کہ بچوں کی رضامندی سے شادی کرائی جائے، اپنی برابری کو دیکھتے ہوئے، لمٹ مطلب ایج جو وائز ہے اس کو دیکھتے ہوئے دونوں کی شادیاں کی کرائی جائیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ فرقہ واریت کو بھی اس میں شامل کیا جاتا ہے، نسل پرستی کو شامل کیا جاتا ہے، زبان اور کا بھی فرق جو ہے دیکھا جاتا ہے کہ اگر وہ کسی اور زبان کے ہیں، پنجابی ہیں تو جناب سندھی میں شادی نہیں کریں گے، سندھی ہے تو بلوچی میں شادی نہیں کریں گے۔ تو یہ اس طرح کے مسائل جب ہمارے معاشرے میں ہم لوگ کریٹ کرتے ہیں، یہ وہ مسائل ہیں جو کہ ہم نے خود بنا دیے ہیں اور جو ہمارے آئندہ آنے والی نسلوں پر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ اب جب سوشل میڈیا کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ واقعات دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، کیونکہ اب دیکھیں نیمرا کاسمی کا جو واقعہ ہے اس میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ وہ جو دوستی سی تھی لڑکے سے، وہ دوستی جو ہے پب جی سے ہوئی۔ اور جب ہم بات کرتے ہیں سیدہ دعا قاسمی کی، تو دعا زارا قاسمی کا بھی جو واقعہ ہم نے دیکھا کہ وہ بھی سوشل میڈیا سے کہیں نہ کہیں حد تک جڑا ہوا ہے۔ تو جہاں تک بات یہ ہے کہ ان معاملات، ان مسائل کا حل تبھی نکل سکتا ہے کہ جب ہم اپنے بچوں پر کنٹرول رکھیں۔ ایک 14 سال کی لڑکی کس طرح سے ورگلائی جاتی ہے، اس کو بلایا جاتا ہے گھر سے اور اس کو پھر دوسرے صوبے میں لایا جاتا ہے، وہاں نکاح کرایا جاتا ہے، اس تمام صورتحال میں والدین کی ذمہ داری کیا بنتی ہے، والدین کیا کر رہے تھے، اتنا سب کچھ ہو گیا، لڑکی کس سے مل رہی ہے، کس سے بات کر رہی ہے، کیا سرچ کر رہی ہے، یا پھر اس کی انوالومنٹ کہاں پر ہے، وہ والدین کو اپنے بیٹے یا اپنے بچوں کے متعلق معلوم ہو جاتا ہے جب وہ کسی ایسی صورتحال کا سامنا کر رہا ہوتا ہے، کسی کو پسند کر رہا ہوتا ہے، کسی کو چاہ رہا ہوتا ہے۔ تو اس صورتحال میں والدین کی بھی بہت اہم ذمہ داری بنتی ہے۔ اگر آپ کا بیٹا یا آپ کی بچی اگر کسی کو پسند کرتی ہے تو کوشش کریں کہ وقت پر جو ہے قانونی طور پر، شرعی طور پر اس کا نکاح کرایا جائے۔ اس کے علاوہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک طوفان بدتمیزی بھی سوشل میڈیا پر اس وقت چل رہا ہے، طرح طرح کے میمز بنائے جا رہے ہیں، مگر اس بات کا جو ہے وہ ضروری ہے خیال رکھنا کہ یہ میری یا آپ کی بہن بیٹی بھی ہو سکتی ہے، تو اس کو مذاق بنانے کے بجائے، اس کو جو ہے تماشا بنانے کے بجائے اس چیز کا بھی ضرور خیال رکھا جائے، کیونکہ ہم ہر چیز کو مذاق کے طور پہ لے لیتے ہیں۔ کسی کی بہن کا معاملہ ہے، کسی کی بیٹی کا معاملہ ہے، تو اس کو بھی دیکھنا ضروری ہے۔ یہ طوفان بدتمیزی جو ہم آج کل مچا ہوا ہے سوشل میڈیا پر، ہر چیز کو جو ہے ہم تنقیدی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس کے فیکٹس اینڈ فگر نہیں دیکھ پاتے، اور یہ مسائل دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، جس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے ہمارے معاشرے میں شعور کا نہ ہونا ہے۔ جو ہے اب ہم بات کر لیں اگر بچوں کے حوالے سے، تو اس طرح کی تربیت نہیں ہو پا رہی جس طرح سے ہونی چاہیے تھی۔ اب اگر والدین اپنے بچوں پر چیک اینڈ بیلنس رکھیں اور ان پر نگاہ رکھیں، ان کی تربیت کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان واقعات سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور سب سے بڑی اہم جو وجہ اس کی بنتی ہے کہ سوشل میڈیا کا بے دریغ استعمال اور غیر ضروری استعمال، کہ جس کے اثرات جو ہیں وہ آئندہ آنے والی نسلوں پر اور آج کے موجودہ حالات پر اثر انداز ہو رہی ہے، اور کس طرح سے ہمارے جو چھوٹے بچے ہیں یا بچیاں ہیں ان پر، ان کے ذہنوں پر اثر انداز ہو رہی ہیں۔ ایک 14 سال کی بچی کو کس طرح سے معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کے لیے کیا بہتر ہے، کیا اچھا ہے، کیا برا ہے، یہ چیز جاننا بہت ضروری ہے۔ اور والدین کی جہاں ذمہ داری ہے، وہیں ہمارے جو گھر کا ماحول ہے، جب ہم بچے کو اس طرح کا جو ہے ماحول دیتے ہیں گھر کا کہ وہ بزد ہو کر اپنے گھر سے بھاگنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ اور یہ سب سے اہم ضروری بات ہے کہ اگر آج آپ اپنے بچوں کو یہ اگر کمپنی دے دیں کہ وہ اپنے باپ سے یا اپنی ماں سے ہر وہ بات شیئر کر سکتا ہے جو اس کے دل میں ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان
واقعات سے بچ سکتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا تاکہ ہم آئندہ آنے والی ویڈیوز ایسی مزید ویڈیوز آپ کے لا سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔